बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दिल से दीन की बातें के सामईन, एक बार फिर से आपके अपने चैनल पर हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, आज हम मुफ्ती सलमान अजहरी साहब से सुनेंगे नमाज कजा के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हम में से हर किसी का नमाज कभी ना कभी कजा हो जाता है। किसी का तो इतना नमाज कजा हो जाता है कि उन्हें याद नहीं रहता कि उनका कितना नमाज कजा हो गया। तो नमाज कजा कैसे अदा करें, इसके बारे में बता रहे हैं हम सबको सलमान अजहरी साहब। तो चलिए सुनते हैं। अगर हमें ये पता नहीं है कि हमारी कितनी नमाजें कज़ा हो चुकी हैं तो उसको कैसे अदा करना होगा। मसलन मेरी उम्र 24 साल है। आपको पता होना चाहिए कि आप कितने छोड़े हैं और कितने पढ़े हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है अकल वाले हैं आप। बेशक आपकी उम्र आज 24 साल, जैसे साहब आप कह रहे हैं 24 साल आपकी उम्र है और आपको मालूम नहीं है कि कितनी छूटी हैं, लेकिन आपको शरीयत ने एक तरीका ये दिया है कि अंदाज़ा करो। हो सकता है तुम पर नमाजें फ़र्ज़ किस उम्र से हुई, मिसाल के तौर पर 12 साल से। सब पर होती नहीं है, जब बालिग हुआ उस वक्त से नमाजें फ़र्ज़ हुई। बिल्कुल सही अब ये फरमाया 24 साल आपने। वाले जो हैं, मैं एक फॉर एग्ज़ाम्पल बता रहा हूँ, हो सकता है इन 14 साल में बालिग हुए, नमाज फ़र्ज़ हुई 14 साल की उम्र से। 14 साल से लेकर 24 साल इनकी उम्र है आज, तो कितने साल हुए? 10 साल। इतना तो आपको खुद मालूम होगा कि इन 10 सालों में मैंने कितने सालों की सब मिलाऊंगा अगर, तो कितने साल की नमाज बनेगी। अल्लाहु अकबर। हो सकता है आधा कर लो, और उसमें भी सारी नमाजें अल्लाहु एक साथ अकबर। एक तरह की नहीं है। कुछ लोगों की अक्सर नमाजें अगर छूटी होंगी तो फजर छूटी होगी, इशा छूटी होगी, और अक्सर पढ़ी होंगी तो मगरिब या असर या जोहर ये पढ़ी हुई होंगी। तो आपको एक अंदाज़ा करना होगा, गालिब गुमान 10 साल मेरे ऊपर नमाज फ़र्ज़ हो करके इतना अरसा हो गया है, मैंने मगरिब की नमाज इसमें से 8 साल तो पक्का पढ़ा ही हूँ। शायद हो सकता है सब मिला करके जो छूटी होंगी मेरी वो 2 साल की होंगी। असर की नमाज और जोहर की नमाज मेरे ख्याल से मैंने 6 साल तो पढ़ाई हूँ, यानी पूरी मिलाऊंगा पूरी नमाजें तो वो 6 साल की बन सकती हैं। 4 साल की अगर सब छूटी हुई जमा करूंगा तो 4 साल की बन सकती हैं। तो हुआ ये कि मगरिब की छूटी हुई कितनी हुई? 2 साल की। जोहर असर की छूटी हुई 4 साल की होगी, 6 साल पढ़ा होगा और 4 साल छूटी होगी। अब आता है इशा का नंबर और फजर का नंबर। तो आप ये सोच लो कि ये 10 सालों के अंदर हो सकता है 1 साल पूरी नमाजें मिला करके मैंने फजर पढ़ी होंगी, 9 साल तो मेरी फजर बाकी होगी, और इशा को आधा कर लो। तो हर नमाज को आपको एक गालिब गुमान बनाना पड़ेगा। अच्छा है कि आपने 24 साल की उम्र में सवाल किया। अब 60 साल की उम्र में मुझसे सवाल होता तो मैं बिल्कुल सही फरमाया आपने। बताता। तो अब आपको उसी तरह के नमाजें पढ़ना है। अब मिसाल के तौर पर फजर की आपने अंदाज़ा कर लिया 10 साल के अरसे में मेरी कुल नमाजें जो छूटी हैं वो 9 साल की छूटी होंगी, मैंने शायद 1 साल की पढ़ी होंगी। ये आपके ऊपर है, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ। तो अब आओ उसकी शुरुआत करने के लिए क़ज़ा नमाजों की। अब फजर को पहले कंप्लीट करना चाहें उसको कर सकते हैं, एक नमाज को भी पकड़ करके करना चाहें तो कर सकते हैं। अब मैंने सुबह शाम कंटिन्यू फजर की क़ज़ा शुरू कर दी। दिन में 50-50 रकातें पढ़ ली। 50 रकातों का मतलब हुआ 25 दिन की फजर की नमाज क़ज़ा हो गई। अब उसमें शरीयत ने आसानी भी तुम्हें दी। क़ज़ा नमाजें सिर्फ और सिर्फ फ़र्ज़ नमाजों की क़ज़ा होगी, किसी भी सुन्नत और नफिल की क़ज़ा नहीं। फजर की 2 रकात क़ज़ा, जोहर की 4 रकात क़ज़ा, असर की 4 रकात क़ज़ा, मगरिब की 3 क़ज़ा, इशा की 4 फ़र्ज़ और 3 वितर की क़ज़ा। कुल मिलाकर के कितनी होती? 20 रकात। 20 रकातें दिन की होती हैं। लेकिन अभी मैं चल रहा हूँ फजर की। अब हो सकता है आप ये सवाल करेंगे कि मैं नियत कैसे करूं, कौन से दिन की, शनिचर की, इतवार की, पीर की, मंगल की, कौन सी? जाहिर सी बात है अब आपके पास अंदाज़ा ही नहीं है कि कौन से दिन की छुट्टी है। उसके लिए भी शरीयत ने ये छूट दी है कि आप जब नियत करेंगे यूँ नियत करें, ऐ अल्लाह मैं उस फजर की 2 रकात फ़र्ज़ नमाज क़ज़ा की नियत किया जो मेरी ज़िंदगी में पहली छूटी है। क्या नियत करेंगे आप? मैंने
اس فجر کی 2 رکعت فرض نماز قضا کی نیت کیا جو میری زندگی میں سب سے پہلے باقی ہے۔ ہر 2 رکعت پہ یہی کہنا ہے آپ کو، کیونکہ جب وہ ادا ہو جائے گی تو جو پہلے ہے وہ ہی آتی جائے گی۔ تو 9 سال کی قضا ہونے بالکل تک آپ صحیح کو فرمایا آپ یہی نے۔ نیت کرنا ہے جو میری زندگی میں پہلی باقی ہے۔ ظہر کی بھی کرنا ہے یہی، میں نے اس ظہر کی 4 رکعت فرض نماز قضا کی نیت کیا جو میری زندگی میں پہلی باقی ہے، یعنی ترتیب میں اب جو پہلی باقی ہے اس کی میں نے نیت کر لیا، پھر اس کے بعد یہ آتی جائیں گی۔ اب مثال کے طور پر 100 نمازیں آپ کی ہیں، آپ نے نیت کر لیا میں نے اس ظہر کی 4 رکعت اللہ فرض اکبر، نماز قضا کی نیت کی جو میری زندگی میں کیا بات ہے، پہلی باقی ہے، اللہ تو 100 اکبر۔ پہلے نمبر والی ہو گئی، اس کے بعد 99 بچے، لیکن جو دوسرے نمبر پر تھی نماز اب وہ کون سے نمبر پر آ جائے گی؟ پہلے نمبر پر آ جائے گی نا پھر سے۔ تو ہمیشہ یہی نیت کرتا جائے گا جب تک کہ وہ 100 پوری نہ ہو جائے۔ نیت بھی آپ کو سمجھ میں آ گئی قضا کے لیے۔ اب اس میں چھوٹ بھی دی گئی ہے آپ کو، رکعتیں چھوٹی کرنے کا بھی حکم ہے، یعنی اس طرح کے سبحان آپ کو اللہ، اللہ مختصر اکبر۔ کر سکتے ہیں۔ ہاں مثال کے طور پر نماز میں سورہ فاتحہ پڑھا، آپ انا اعطینا اور قل هو اللہ احد پڑھ رہے ہیں، چھوٹی صورتیں پڑھ رہے ہیں، یہی کنٹینیو بے چاہے شک، تو ہر رکعت میں پڑھ اللہ سکتے ہیں، اکبر۔ ہر نماز میں 2 صورتیں پڑھی، اور تسبیحات جو ہیں رکوع اور سجدے میں وہ 3 پڑھ رہے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، اتنی مقدار تو آپ کو رکوع اور سجدہ کرنا ہی ہے۔ لیکن اتحیات میں بھی تشہد پڑھا انگلی اٹھا کر، درود ابراہیمی اور دعائے معصورہ اگر نہیں بھی پڑھا تو اس کی نماز ہو جائے گی۔ تو یہاں اور بے شک، شارٹ بے کر دیا شک۔ گیا ہے۔ تو قضا کرنے والے کے لیے یہ سہولت بھی ہے، وہ چاہے تو اپنی جلدی سے جلدی یہ پوری قضا مکمل کر سکتا ہے۔ جوانوں آپ سب سے میری گزارش ہے، بڑھاپے میں انتظار مت کرنا۔ کسی بوڑھے کو میں نے قضا کرتے ہوئے نہیں دیکھا کہ پوری زندگی کی وہ قضا کر کے گیا ہو، بہت کم۔ بڑھاپے میں اصل نمازیں پڑھنے میں ہی گھٹنوں میں تکلیف، کمر میں بالکل تکلیف صحیح ہو فرمایا جاتی آپ ہے۔ نے۔ دیکھتے نہیں آپ آج مسجدوں میں اچھوں سے زیادہ کرسیوں کی نمازیں زیادہ ہو گئی، کیوں؟ اس وقت ان کو اپنی فرض نمازیں ہی دشوار ہو گئی ہیں، کہاں قضا کریں گے؟ نوجوانوں آپ کے پاس آج قوت ہے، طاقت ہے، آپ روزانہ ہی آپ اپنا ایک وقت لے لو، گھنٹہ 2 گھنٹہ، میں دن میں کوئی ایک وقت مخصوص کر لوں اور اس میں صرف اپنی قضا مکمل کر دو۔ اللہ چند اکبر، دنوں کے بعد آپ دیکھو گے آپ صاحب ترتیب ہو کیا جائیں بات گے۔ ہے، صاحب ترتیب اللہ اس کو اکبر۔ کہتے ہیں جس کی پوری زندگی میں 5 سے زیادہ نمازیں قضا نہ ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ ایسا محبوب بندہ ہے کہ فرشتے اس کی ایک جھلک دیکھنے کو بے قرار ہوتے ہیں، جو پورے مکمل اپنی نمازیں مکمل کر چکا ہو۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ کیا نفل نماز تب تک قبول نہیں ہوگی جب تک فرض اور واجب نماز کی قضا ادا نہ ہو جائے؟ صحیح ہے۔ سبحان اللہ، اب یہاں پر اللہ ایک اکبر۔ دوسرا یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ بہت ساری نفلیں پڑھ رہے ہیں، کوئی جو ہے حاجت کی نماز، کوئی توبہ کی نماز، اشراق کی نماز، بے اوابین شک، کی نماز، اللہ کون کون اکبر۔ سی نمازیں ہم سے پوچھتے بھی رہتے ہیں، میاں ان کے تو کھاتے میں فرض نمازیں اتنی باقی ہیں، تو اگر فرض باقی ہیں قضا تو نفل نمازیں آپ کی معلق ہوں گی، نہیں قبول ہوں گی۔ فرض جو ہے وہ قرض ہے تمہارے اوپر، اور نفل جو ہے یہ ہدیہ ہے۔ قرضہ پہلے دو، ہدیہ بعد میں دو، پہلے قرض ادا کرو۔ تو بے شک، بے آپ شک۔ جو پورے دن بھر کی نمازیں ہیں ان میں بھی جو سنت غیر مؤکدہ اور جو نفل ہیں ان کو چھوڑ کر کے آپ وہاں پر بھی یہ قضا نمازیں پڑھ سکتے ہیں۔ جیسے ظہر میں آپ کو 2 رکعت نفل ملتے ہیں نا 12 میں سے، 4 سنت مؤکدہ اسے نہیں چھوڑنا چاہیے، 4 فرض ہے اس کے بعد 2 سنت مؤکدہ وہ تو ہوں گی، 2 جو نفل ہیں بالکل اس کی صحیح جگہ فرمایا پر آپ کوئی نے۔ پہلے کی فجر کی قضا پڑھ لیں۔ عصر میں جاتے ہیں 4 سنت پہلے ہے وہ غیر مؤکدہ ہے، اس کی جگہ پر کوئی پہلے والی کوئی 4 رکعت ظہر یا عصر کی قضا پڑھ لیں۔ مغرب میں بھی 2 نفل آپ کو ملتی ہیں، وہاں پر بھی آپ اپنی قضا پڑھ سکتے ہیں، اس نفل کی جگہ پر کوئی فجر کی 2 رکعت قضا۔ عشاء میں آپ کو جو ہے پہلے 4 رکعت سنت غیر مؤکدہ، اللہ اس کی جگہ اکبر، کوئی نماز پہلے کی چھوٹی ہوئی عشاء کی نماز کیا پڑھ بات لیں ہے، 4 رکعت، اور اللہ بعد میں اکبر۔ جو ہے 2 نفل 4 نفل مل جاتی ہیں آپ کو عشاء کے فرض کے بعد۔ وہ 4 رکعت کی جگہ پہلے کی کوئی چھوٹی ہوئی وتر کی قضا پڑھ لیں۔ تو اس طرح سے آپ کی ادا نمازوں کے برابر ہی جو ہے نا پہلے کی قضا بھی برابر ہوتی چلی جائے گی۔ تو نفل اور غیر مؤکدہ کی جگہ پر یہ پڑھنا بہتر ہے۔